हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपको हमारे टीवी रीमा सुल्तान टीवी पे खुश आमदीद। आज हम आपके लिए एक नई जादुई स्टोरी लेकर आए हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चले शुरू करते हैं अपनी स्टोरी। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो को लाइक अप करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं कहानी की तरफ। हरिपुर के एक गांव में सोरेश नामी एक मछेरा रहता था। वो हर रोज सुबह सवेरे घर से निकलकर दरिया पर मछलियां पकड़ता और शाम में उन्हें फरोख्त कर देता, जिससे उसके घर का गुजारा हो रहा था। सुरेश की बेटी तारा थी, जिसकी मां बचपन में ही गुजर बसी थी। सुरेश, तारा बेटिया, जल्दी से नाश्ता दे दो, फिर मैंने काम पर भी जाना है। तारा, जी पापा, मैं ला रही हूँ, बस थोड़ी देर है। तो तारा अपने बाबा को खाना परोसती है और वो खाना खाकर अपने काम पर चले जाते हैं। तो सारा को बहुत ही अच्छा खाना बनाना आता था। उसने खाना बनाना अपनी माँ की कुकिंग डायरी से सीखा था। ऐसे ही दिन गुजर जाते हैं और रुहेश अपनी बेटी तारा का रिश्ता तलाश कर रहा होता है। और फिर कुछ दिन बाद पंडित जी रुहेश के पास आते हैं और उन्हें बताते हैं। क्या हाल है रुहेश बाबू, कैसे हैं आप। पंडित जी रुहेश से कहते हैं, रुहेश, मैं अपनी बिटिया तारा के लिए एक अच्छा सा रिश्ता देखकर आया हूँ। अपने विनीत जी हैं ना, उनका बेटा महादेव बहुत ही अच्छा लड़का है और बहुत ही अमीर लोग हैं। मैंने बातों ही बातों में अपनी तारा बिटिया की तस्वीर उन्हें दिखाई तो उनको अपनी तारा बिटिया बहुत पसंद आई है और वो तारा बिटिया का रिश्ता मांगना चाहते हैं। तो आप इस बारे में क्या कहते हैं। मैं उन लोगों को हाँ कर दूं। अगर आप इस रिश्ते के लिए राजी हैं तो वो लोग आपके घर तारा बिटिया को देखने आना चाहते हैं और शादी की तारीख भी रखना चाहते हैं। अरे पंडित जी, आपने तो मेरा दिल ही खुश कर दिया। मैं तो बहुत ही परेशान था इस बारे में, और आप यकीन माने मैं बहुत खुश हूँ। और मेरी बेटी का रिश्ता एक ऐसे खानदान में हो जो बहुत ही अमीर हैं, तो इसमें भला मेरी तो बहुत ही खुशी शामिल है। आप बस उन लोगों को कहें कि जल्दी जल्दी वो आकर तारा बिटिया को देख लें और शादी की तारीख भी तय कर दें। तारा पंडित जी के लिए खाना लेकर आती है तो वो खाना खाकर, वह तारा बिटिया, तुम्हारे हाथ में तो बहुत ही कमाल का जादू है, बहुत ही स्वादिष्ट खाना बनाती हो आप तो। तारा बिटिया, पंडित जी आपके लिए रिश्ता लेकर आए हैं। रिश्ता बहुत ही अच्छा है और लड़का भी बहुत अमीर है और बहुत ही भक्ति भाली है। तो क्या आपको ये रिश्ता मंजूर है। अगर आपको कबूल है तो फिर मैं आपका रिश्ता पक्का कर देता हूँ। ये सुनकर तारा शर्मा जाती है और वहां से चली जाती है। सुहेज साहब, हमें आपकी बेटी बहुत पसंद आई है और हम उसका रिश्ता तय करने आए हैं और अगले महीने की 25 तारीख तक हम शादी की डेट मांगने चाहते हैं। तो सुरेश अपनी बेटी की शादी की सुनकर बहुत खुश होता है और उन्हें हाँ कर देता है और कहता है, ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। शादी की तारीख तय करने के बाद मंदेर जी अपने घर को चले जाते हैं। दिन पर लगाकर उठते हैं और पता ही नहीं चलता और सुरेश कुछ ज़्यादा रकम जमा नहीं कर पाता, लेकिन तारा के ससुराल वाले कहते हैं कि हमें शादी धूमधाम से करनी है, चाहे आप जहेज ना दें, लेकिन हमारी आई बरादरी को आप बहुत अच्छे से वेलकम करें, क्योंकि हम ज़्यादा अमीर लोग हैं तो हम चाहते हैं कि आप भी हमारी तरह ही दिखावा करें। जिस पर सुरेश बहुत ही परेशान होता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च नहीं कर सकता और उसकी रोज़ी का वसाइल भी बहुत कम होता है।
اور محنت کرتے کرتے سریش بیمار پڑ جاتا ہے اور بستر پر لگ جاتا ہے۔ اب مچھلیاں پکڑنے کا کام تارا کیا کرتی تھی اور اپنے بیمار باپ کو بھی سنبھالتی ہے۔ ایک دن تارا جنگل کی سائڈ سے آ رہی ہوتی ہے اپنا کام کر کے، تو وہ سوچتی ہے کہ پتا جی میری وجہ سے بیمار پڑ گئے ہیں۔ انہوں نے میری شادی کا اتنا بوجھ لیا ہے کہ اب وہ ٹھیک سے خود سے چل پھر بھی نہیں سکتے، اور اب میری شادی کا کیا ہوگا؟ میرے سسرال والے تو میرے باپ سے بہت زیادہ ہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جو وہ پوری نہیں کر سکتے۔ اب میں سیٹھ جی سے بھی کچھ پیسے ادھار نہیں لے سکتی۔ مہادیو کے ساتھ میرا رشتہ ہونے کی وجہ سے سیٹھ کی بیٹی مجھ سے بہت ناراض ہے اور مجھے جان سے ہی مار دینا چاہتی ہے۔ اب ایسا کیا ہوگا جو میری ساری مشکلات دور ہو جائیں گی؟ تارا ایک دن دریا کے کنارے مچھلیاں پکڑ رہی ہوتی ہے اور وہ بہت پریشان دکھ رہی ہوتی ہے اور سوچتی ہے پتا جی بیمار پڑ گئے ہیں، میری شادی کی اتنی پریشانی لی ہے کہ وہ اب بستر پہ جا لگے ہیں، اور میرے سسرال والے اتنی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، وہ سب خواہشات کو کیسے پورا کریں گے؟ اب میں کسی سے ادھار بھی نہیں لے سکتی۔ ادھار کیسے لوں؟ سیٹھ جی کی بیٹی تو مہادیو سے میرا رشتہ ہونے کی وجہ سے مجھ سے بات تک نہیں کرتی، مجھے قتل کرنے پر تلی ہوئی ہے، اور میں نے تو کبھی کسی کا برا بھی نہیں چاہا، لیکن پھر بھی پتا جی بہت بیمار ہیں، ان کی جمع کی ہوئی رقم ان کی دوائیوں پہ خرچ ہو گئی ہے، اور میں بہت زیادہ مچھلیاں نہیں پکڑ سکتی کیونکہ مجھے تو مچھلیاں پکڑنے کا تجربہ نہیں ہے۔ اب سب کیسے ہوگا؟ کیسے میرے باپ کی پریشانی دور ہوگی اور ہماری زندگی میں بھی کچھ سکھ چین آئے گا؟ ہمارا ایک ہی گھر ہے جو پتا جی نے بہت محنت سے میری امی کی خواہش کے مطابق بہت خوبصورت بنوایا تھا، اگر وہ بھی بیچ دیں گے تو میری شادی کے بعد پتا جی کہاں رہیں گے؟ میں چاہتی نہیں ہوں کہ پتا جی وہ گھر بیچیں۔ تارا اور یہ سب سوچتے سوچتے وہ وہیں دریا کے کنارے بیٹھ جاتی ہے۔ اتنے میں دریا کے پانی سے ایک پری پرکٹ ہوتی ہے اور تارا کو دیکھ کر بہت ہی خوش ہوتی ہے، اور تارا سے کہنے لگتی ہے، کیا ہوا ہے پیاری بچی، آپ پریشان کیوں بیٹھی ہیں؟ آپ تو بہت پیاری بچی ہیں اور پریشان نہیں ہوتے، پریشانیوں سے لڑتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کئی دن سے آپ یہاں آتی ہیں اور بہت محنت کرتی ہیں، میں دیکھتی ہوں آپ بہت دل لگا کر کام کرتی ہیں، آپ کا کام بہت اعلیٰ ہوتا ہے، آپ ہمیشہ دوسروں کے لیے ہی زندہ رہتی ہیں، اور مجھے آپ کا کام بہت پسند آیا ہے۔ آپ مجھ سے جو بھی چاہیں اپنی وش مانگ سکتی ہیں۔ میں جانتی ہوں آپ اپنی شادی کی وجہ سے بہت پریشان ہیں، اگر آپ چاہیں تو مجھ سے اپنی پریشانی شیئر کر سکتی ہیں اور میں آپ کی پریشانی ختم کر سکتی ہوں۔ پری، آپ کو پتہ ہے میرے بابا بیمار ہیں اور ہمیں پیسوں کی بہت ضرورت ہے، لیکن ایسا ہو نہیں پا رہا، میں بہت زیادہ پیسے جمع نہیں کر پا رہی، میرے بابا کی طبیعت بھی خراب ہے، وہ میری شادی کو لے کر بہت پریشان ہیں، اب کیا ہوگا، کیسے ہوگا سب، میں بہت پریشان ہوں۔ اچھا پیاری بچی، تم رو مت، میں تمہارے لیے اپنی جادوئی چھڑی سے ایک جادوئی فراک پریکٹ کر دیتی ہوں، یہ دیکھو، یہ جادوئی فراک تمہارے لیے بہت اچھا کام آئے گا، اور تم دیکھنا یہ جادوئی فراک تمہاری ہر اکشا پوری کرے گا، تم جو چاہو گی اس سے مانگ سکتی ہو،
اور یہ تمہارا ہر طرح سے خیال رکھے گا۔ پری، میں تمہیں بہت اچھا کام دے رہی ہوں، دیکھنا اس سے تمہارے گھر کے حالات اچھے ہو جائیں گے، تمہارا گھر نہیں بکے گا، تمہارے بابا صحیح ہو جائیں گے، تمہاری شادی کے پیسے بھی جمع ہو جائیں گے، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو تمہیں لگتا ہے کہ نہیں ہو پائیں گی، لیکن دیکھنا وہ بھی ہو جائیں گی۔ میرا وعدہ ہے تم سے، تم اس جادوئی فراق سے اپنی ہر اکشا پوری کرو گی۔ تم یہ فراق لے جاؤ اور اپنی زندگی میں اپنے ساتھ رکھنا، دیکھنا تمہارے کیسے کام آتا ہے۔ پھر تارا وہ جادوئی فراق لے کر اپنے گھر کی طرف چل دیتی ہے، اور جادوئی فراق وہ اپنے گھر لے جاتی ہے اور جادوئی فراق سے اپنی ساری اکشا کو پورا کرتی ہے۔ پھر تارا کی شادی ہو جاتی ہے اور وہ اپنے سسرال میں بہت خوش ہوتی ہے۔ اس کے پتا ٹھیک ہو جاتے ہیں اور ان کا گھر بھی نہیں بکتا، ہر چیز اس جادوئی لہنگے کی وجہ سے ٹھیک ہو جاتی ہے، اور سارا خوشی خوشی اپنے سسرال میں اپنی زندگی گزار رہی ہوتی ہے۔